बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, नवीद अकरम अब्बासी के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हारून तनोरी। आज बात करेंगे एबटाबाद में 25 तारीख को इलेक्शन तहसील प्रिजाइडिंग के होने जा रहे हैं। उसमें बड़े तोड़ जोड़ लगे हुए हैं। एबटाबाद की बात की जाए, लोरा की बात की जाए, हवेलियाँ की बात की जाए, उसके साथ सबसे छोटी तहसील लोअर तनावल की बात की जाए तो उसमें टोटल 26 अफराद हैं। आज एक बैठक भी हुई, एक मीटिंग थी मकामी होटल में। मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उनकी तरफ से उनका ये दावा था कि हमने 26 लोगों में से 14 लोग जो हैं पूरे कर लिए हैं, जबकि उनकी एक तहसील के सदर हैं हारून साहब। उनसे जिस वक्त बात हुई उन्होंने कहा जी 13 हमारे पास हैं, एक की वालदा बीमार है, वो नहीं है। अगर 13 इनके पास है ये तो ज़ाहिर है जीत चुके हैं, मगर सबसे बड़ी बात ये हकीकत ये है कि वहाँ पर अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लोअर तनावल के अंदर मौजूद है। उसके साथ अगर डेवलपमेंट की बात करें तो 1 साल का अरसा जो है इस बल्दियाती सेटअप को बने हुए हो गया है, जिसमें इनके पास कोई अख्तियार कुछ भी नहीं। अख्तियार इस हवाले से फंड ना ये इनको मिले हैं, ना ये इनके लिए कोई मैकेनिज्म बना है। उसके बावजूद भी तहसील चेयरमैन लोअर तनावल मलक जुनैद खान तनौली और अलहाज कलंदर खान लोधी की काविशों से तनावल के अंदर मेगा मंसूबों का जो है वो जाल बिछ चुका है। अगर अफसोस कि ये गुज़िश्ता 4 साल पहले ये तहसील चेयरमैन जुनैद खान तनौली होते तो आज तनावल जो है ना वो बहुत आगे होता। जी नबी साहब क्या कहते हैं एबटाबाद की सियासत को और तरक्की के हवाले से? हारून तो साहब, मैं तो आज प्रोग्राम का जो आगाज करते ही आपसे इख्तलाफी नोट से शुरू करूंगा। मैं आपसे इख्तलाफ करते हुए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊंगा। जिस तरह आपने कहा कि जी सबसे छोटी तहसील लोअर तनावल है, ज़ाहिर है छोटी है, तो मेरे हिसाब से तो वो सबसे बड़ी तहसील है। वो कैसे? वो ऐसे कि अगर यही तहसील जिस तरह हवेलियां को कितना अरसा हो गया है, लोरा को बने हुए कितना अरसा हो गया, एबटाबाद क्या मैं पाकिस्तान से पहले की तहसील थी। बिल्कुल। लोअर तनावल अभी कल नौमौलूद एक तहसील बनती है, दूर दराज का इलाका है, जिले हेडक्वार्टर से दूर है, और उसकी क्यादत ने आते ही वहां पे अगर इतने काम शुरू करवा दिए, जिस तरह वहां पे आपका रेस्क्यू के लिए जगह एक्वायर हो गई है, वहां पे हॉस्पिटल का इतना बड़ा प्रोजेक्ट शुरू हो गया है, कॉलेज बन गया है, दूसरे प्रोजेक्टों में तो छोटी कैसे हो गई है? फिर तो वो सबसे बड़ी तहसील है। सीटियां बज रही हैं नवीद साहब, सीटियां कि यहाँ कुछ हो ही नहीं रहा। हारून तोली साहब, वो अगर जो ग्राउंड पे सारी चीजें नजर आ रही हूँ, लोग देख रहे हैं, अगर यही चीजें जो है आपके पास इतना अर्सा पहले आपके पास सारे अख्तियारात थे, आपके लोग वहां से मुंतखब होकर आए हुए थे, जब यही तहसील का प्रोजेक्ट शुरू हुआ, दूसरी चीजें थी, तो अगर ये उस वक्त से शुरू हो जाता तो आज ये कितनी चीजें जो थी वो आखिरी मराहल में होती। मगर देखा यह जाता है कि जब भी कोई काम शुरू होता है, जब कोई क्यादत आके उसको शुरू करती है, तो अपोजिशन की तरफ से अगर इस तरह की छोटी छोटी बातों पे वो इशू बनाना शुरू कर दे तो फिर वो काम करने वाला बंदा जो होता है वो भी कहता है कि यार छोड़ो, अगर वोट वैसे भी पड़ने ही है तो क्या जरूरत है काम करने की। तो ये मेरे ख्याल में काम में रुकावट डालने वाली बात होगी। सबसे बड़ी बात ये जिस तरह आपने भी कहा, आप ऐसी बात ना करें कि वो छोटी तहसील है, वहां पे काम हो रहे हैं, जबरदस्त काम हो रहे हैं, और कैसे काम हो। यहाँ पे जो 70 साल से नहीं हो रहे, वो अगर आपको 9-10 माह में जहाँ पे आपके पास कोई फंड्स नहीं है, फंड भी नहीं, उसके बावजूद अगर आपके काम हो रहे हैं तो ना तो आपकी तहसील छोटी है ना आपकी क्यादत छोटी है। तो ये लोअर तनावल के लोग जो है ना वो एक दूसरे का हाथ बैठाएं, आगे बढ़े और ऐसे प्रोजेक्ट्स को आगे लेके चले, ना कि उनमें रुकावट डालें। रेस्क्यू 1122 के हवाले से बात करें नवीद साहब, रेस्क्यू 1122 का टेंडर भी लग चुका है। उसके साथ वहां रेस्क्यू 1122 ने सर्विसेज भी अपनी दे दी है, जबकि बदकिस्मती से ये कहना पड़ता है कि जो गुज़िश्ता हमारे 4 साल गुजरे हैं उन 4 सालों में ये काम हो जाता, उसमें तो तहसील का दफ्तर तक नहीं बना, उसके ऊपर तख्ती तक नहीं लगी। देखें, अगर माजी की हम बात करें, जिस तरह सर्कल बकोट में, गलियात में, एबटाबाद के अंदर दूर दराज इलाकों में हादसा होते थे, मुख्तलिफ किस्म के मसाइल थे, रेस्क्यू मरी से आती थी, तो आपका तो गुज़िश्ता अरसे में कितने यहाँ पे शेरवान में कितने हादसा हो रहे थे, कितने माइंस के हादसा हुए, दूसरे हुए। उस वक्त अगर ये लोग इतनी वो एफर्ट करते, सीटियां नहीं बज रही थी उस वक्त इनके पास अख्तियार थे, ये शुरू कर देते, तो आज तो ये माशाल्लाह इनके पास सारी सहूलतें होती, इनको जरूरत ही ना पड़ती कि एबटाबाद की तरफ देखें, दूसरे तहसीलों की तरफ देखें, बल्कि ये फखर से कहते कि नहीं हम, बल्कि आप फखर से कहते कि नहीं हमारी तहसील जो सबसे बड़ी तहसील है। देखें, इतना छोटा रकबा होने के बावजूद, छोटी हमारे मेंबरान की तादाद कम होने के बावजूद हमारे लोगों ने काम करके दिखा दिए। जाहिर है ये तो उनकी गुडविल है। और दूसरा सबसे बड़ी बात यह है कि जिस वक्त बात आती है तरक्याती कामों के हवाले से, अलहाज कलंदर लोधी MP हमारे रहे हैं, अब तो जाहिर है वो फारूक हो चुके हैं, रिजाइन हो चुका है, मगर ये एक बात अटल है कि उन्होंने काम इलाके के अंदर करवाए। उन्होंने साबका दौर में तनावल के लिए एक मेंबर दिया था तनावल को
کہ آپ کا ممبر بیٹھ کر آپ کے کام کرے گا، مگر وہ ممبر یہاں جس وقت بیٹھا تو سیٹ تھی پھرنے والی، ریوالونگ چیئر جسے کہتے ہیں، اس کو ادھر موڑتے تھے وہ ادھر مڑ جاتی تھی، کیونکہ وہ ہائیڈرالک سسٹم اس کا تھا، آٹومیٹک بٹن اس کے خراب ہو چکے تھے۔ تو آج مطلب وہ اس حوالے سے جو ہے مختلف چہمگوئیاں بھی ہیں۔ یہ دوسرا سینیریو یہ ہے کہ 1 سال ہو چکا ہے تحصیل چیئرمین ملک جنید خان تنولی ہیں، جن کے پاس 4 آنے کا فنڈ نہیں ہے، اس کے باوجود یہ اتنے بڑے کام، اتنے بڑے ڈیولپمنٹل کام، جس میں ہاسپٹل ہے، اتنی خوبصورت بلڈنگ 40 بیڈ پہ وہ بن چکی ہے، اس کے ساتھ کالج ہے ہمارا، اس کے ساتھ سکول ہے بچیوں کا، اس کے ساتھ ریسکیو 1112 ہے، اس کے ساتھ تحصیل بلڈنگ کے لیے اس کے لیے علیحدہ ایک ٹینڈر لگنا ہے ابھی، پھر اس کے ساتھ جو 30 کنال کا رقبہ جو ایکوائر کیا گیا ہے، جس میں آفسز بنیں گے، محکمہ مال اور دوسرے یہ تمام آفسز وہاں پر بنیں گے، ہارون تولی صاحب پٹیالہ جو ہے اس میں بھی یہ آفسز موجود ہیں۔ آپ کا جتنا بھی ہے اس میں آپ نے جتنے کام گنوا دیے ہیں، اگر یہ کام پائے تکمیل تک پہنچتے ہیں تو آپ لوگوں کو پھر اور کیا ضرورت پڑے گی؟ جس طرح آپ نے بات کی ہے کہ اگر وہ جب آتے ہیں تو وہ ان کو اگر اچھی سیٹ ملتی ہے، اس کا فارم اچھا ہوتا ہے، وہ ریوالونگ ہوتی ہے، وہ گھومنے والی ہوتی ہے، اگر آپ کا سٹائل چینج ہو جائے گا تو اس میں ضلع میں ہم نے بڑی بڑی شخصیات دیکھی ہیں ہمارے سرکل سے بھی، آپ کے سرکل سے بھی، کہ جب انہوں نے عوام سے رابطے کم کیے، انہوں نے گرم سیٹوں کا مزہ لینا شروع کیا، عوام نے ظاہر ان کو، عوام پھر ایک ایسا لمحہ آتا ہے کہ عوام بھی بھول جاتی ہے۔ تو اگر موجودہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں تو سابقہ جو جاتے ہیں ان کو پھر ان کو اس میں جو موجودہ ہوتے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ اگر ہم سے پہلے والوں کے بارے میں عوام بات کر رہی ہے، میڈیا بات کر رہا ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں ایسے کام نہ کریں کہ کل ہمیں بھی کہے کہ جی آپ کے پاس کرسی آئی تھی وہ گھومنے والی تھی، یا اس کا فارم نہیں ابھی فٹ ہے، ابھی جو کرسی تحصیل اور تناول کے آفس میں ہے نا وہ فکس والی ہے، دیکھیں صاحب فکس والی ہے، یہ نہیں آپ میرے خیال میں نہیں، ہمیں تو خیر ان میں صرف میڈیا کا کام ہے رپورٹ کرنا، دیکھنا کہ کہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے یہی ہوگا نا کہ جو آتے ہیں اگر وہ کرسی کا خالی مزہ لینا ہوا، پھر عوام جو یہ کرسی جب کھینچتی ہے تو پھر دوسرا حالیہ یہ جو 25 تاریخ کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں، جس میں تحصیل پریزائڈنگ کے لیے، پھر میں کہوں گا پھر آپ ناراض ہوں گے کہ چھوٹی تحصیل کے، ظاہر ہے جو چھوٹی تحصیل ہوتی ہے اس کے مسئلے زیادہ ہوتے ہیں، مسئلے کے ہیں ہمارے پاس 26 ممبر ہے، ایک نہیں دعویٰ آج کی ہے دعویٰ جی ہمارے پاس 13 ہیں، ایک کی والدہ بیمار ہے وہ نہیں ہے، میں نے کہا جی آپ تو الیکشن جیت چکے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ان کے پاس 6 سے 7 ممبر تھے، جن میں 3 لوگ تو ایسے آئے ہوئے تھے کہ آپ نے کہہ دیا، دوسرے نے کہہ دیا، تیسرے نے کہہ دیا۔ ظاہر ہے ہمارا جو الیکشن ہے تناول کا اس پریزائڈنگ کے حوالے سے، اس میں ساروں کی جو ہیں برادریاں، قومیں، پراولیاں جو سارے ایک سسٹم پہ ہے نا، وہ ایک دوسرے سے انکاری نہیں ہے، وہ جاتے ضرور ہیں مگر حقیقت کو چھوڑ۔ تنولی صاحب یہاں میں آپ سے جو ہے نا اختلاف نہیں کروں گا، اتفاق کرتے ہوئے چلوں گا کہ جہاں پہ چھوٹی اگر بات کریں نا تحصیل کے حوالے سے کہ وہاں پہ برادری سسٹم بڑا مضبوط ہوتا ہے، شہر کی بات ہو تو یہاں مختلف مذہب کے، مختلف قبائل کے، مختلف سوچ والے، مختلف نظریات والے لوگ ہوتے ہیں، مگر جو ایک مخصوص ایریا ہو جاتا ہے جس میں ایک مخصوص قبیلہ آ جاتا ہے یا وہاں کا ایک روایات ہوتی ہے، وہاں پہ ایک سسٹم چل رہا ہوتا ہے، وہاں پہ لوگ مجبور ہو جاتے ہیں، وہاں پہ لوگ جو ہے نا وہ پھر اپنا وعدہ جو ہوتا ہے وہ مرتے دم تک وہ بھی نبھاتے ہیں اور وہ ایک دوسرے کو ناراض بھی نہیں کرتے ہیں۔ مگر جس طرح اگر وہاں پہ ایک کسی بھی پارٹی کی ایک میجارٹی آ جاتی ہے اس کو قبول کرنا چاہیے، اس کی جگہ جو ہے نا آپ، میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس پارٹی سے بھی ہوں اگر وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑا تو اسے کھڑا رہنا چاہیے، اسے سٹینڈ لینا چاہیے کہ ہاں میں موجود ہوں، اپنی حیثیت اسے بتانی چاہیے، اگر وہ تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہو گیا وہ یہ چیزیں دیکھیں تنولی صاحب یہ پھر نسلوں تک جاتی ہیں۔ بالکل لوگ اب دیکھیں ہمارے آبا اجداد جو گزرے ہیں ان کی اگر کوئی کمی کوتاہی ہوتی تھی کسی علاقے میں، لوگ آج تک وہ ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ تمہارے فلاں بزرگ جو تھے انہوں نے یہ غلطی کی تھی، اس کا خمیازہ جو تمہاری نسل کو یہ بات ٹھیک ہے۔ تو یہ اس حوالے سے ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آج یہ چھوٹی سیٹوں پہ اگر اس پہ خرید و فروخت والی سائڈ پہ جائیں گے، گروپنگ بے شک اپنا خاندانی سسٹم مضبوط رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ بالکل اسی طرح خوشی غمی ہم نہیں چھوڑ سکتے ہیں، مگر اس پہ جو ہے ثابت قدم رہنا چاہیے۔ شکریہ جی۔ تو ناظرین و سامعین، آپ نے جانا نوید اکرم عباسی کی زبانی تناول کے حوالے سے، ابتباد کے حوالے سے، اور خاص کر تحصیل اور تناول جس کو ہم چھوٹی تحصیل کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ وہ چھوٹی نہیں ہے کیونکہ اس میں اتنے بڑے کام ہوئے۔ سب سے بڑی بات یہ وہ کام بڑے ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ابھی جو چیئر ہے تحصیل چیئرمین کے پاس وہ فکس والی ہے، وہ ریوالونگ نہیں ہے، وہ گھومنے والی نہیں ہے، جس وجہ سے یہ کام جو ہو رہے ہیں، اور مزید بھی یہ توقع کی جا رہی ہے کہ تناول کے اندر ترقیاتی کاموں کا دورہ ہوگا، جو چیزیں پائپ لائن میں ہیں
وہ پائپ لائن میں ہیں، وہ جلد از جلد اس کو تکمیل وہ کریں گے، کیونکہ ان کی پوری سٹرکچر ہے۔ جس وقت ابھی ڈپٹی میئر کے ڈپٹی پریزائڈنگ کے الیکشن ہیں 25 تاریخ کو، ان الیکشنوں کے بعد ہاؤس جو ہے مکمل ہو جائے گا۔ ہاؤس مکمل ہونے کے بعد پھر یہ امید کی جا رہی ہے کہ تناول کے اندر ترقی کا دورہ ہوگا، ہر طرف خوشحالی ہوگی اور اس میں مسائل جو ہیں وہ ختم ہوں گے۔ تو پھر ملتے ہیں ناظرین کسی نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔